अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। जी मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है। आज जुमेरात का दिन है और 9 तारीख है जी, 9 अप्रैल। ठीक है ना जी। अगों आनी है 9 मई, ਉਹਦੇ ਤੇ ਵੀ ਫਿਰ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੇ। 9 ਮਈ ਆ ਲੈਣ ਦਿਓ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ। ਅਸੀਂ 9 ਮਈ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਜਾਮਤ ਕੀਤੀ ਸੀ ਨਾ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸੜੋ ਸ਼ਰੀਕੋ ਹੌਲੇ ਹੌਲੇ ਅੱਗ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾ ਗਿਆ है। देखो, अंदाज़ा करो कि हमारे अपने मुल्क के लोग खुश नहीं हैं। इस वक्त पूरी दुनिया से शहबाज शरीफ को मुबारकबाद आ रही है। अभी शहबाज शरीफ साहब ने ट्वीट किया है कि मैं तमाम सरबराहान मुमलिकत का शुक्रिया अदा करता हूँ जो मुझे बात मुबारकबाद दे रहे हैं। सर जी, इंसानियत को बचाया है। ये शहबाज शरीफ साहब ने इंसानियत को बचाया है। अच्छा जी, तो ये पूरी दुनिया मुबारकबाद दे रही है और हमारे कुछ बदकिस्मत है जो अपने मुल्क में ही अपने वज़ीर आज़म को, अपने आर्मी चीफ के ख़िलाफ़ बातें कर रहे हैं। और खुदा दा खौफ करो, खुदा दा खौफ करो। लेकिन तुम्हारे से फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन वो कहते हैं ना कि गो ज़रा सी बात पे बरसों के याराने गए, लेकिन इतना तो हुआ कुछ लोग पहचाने गए। ये खुद एक्सपोज हो रहे हैं, ये खुद पहचाने जा रहे हैं कि जनाब पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ये बातें करने लग गए हैं। कितनी बुरी बात है। पूरी दुनिया, मैंने आपको सुबह बताया, इथियोपिया से लेके अमेरिका तक हर बंदा वेल डन पाकिस्तान, वेल डन पाकिस्तान, वेल डन पाकिस्तान। और ये कीड़े मकोड़े निकाल रहे हैं। ठीक है, कड्डो कड्डो हड्डियाँ कड्डो, तुसी भी हड्डियाँ लब लवो हड्डियाँ। तो ये सर जी गले की हड्डी इनकी बनी हुई है, हर चीज़ ये सिर्फ एक इनके लिए। और वो उसको भूल जाओ। जिस बंदे के लिए आप 800 चोर का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं ना, वो भूल जाओ। वो 800 चोर, उसके ऊपर 800 केस बने हुए हैं। वो आराम से जेल में आराम से बैठा है, मेरा ग्राही है, उसको वहाँ बैठे रहने दो। उसके बाहर निकलने की बातें ना करो, वरना उसको फिर टांग में 6 गोलियाँ शलवार में लगेंगी और 6 नेफे में और 6 जवेद के शलवार में घूमती रहेंगी और कुछ भी नहीं होगा। बहुत बड़ा फ्रॉड है ऐसा जी, यकीन करो। ये दुनिया का जैसे ट्रंप नंबर 1 झूठा है ना, ये भी ऐसा ही है, ये ऐसा ही है बिल्कुल। कहते अगर ये बाहर होता ना 800 चोर, तो पता नहीं की हो जाना सी। मैं आगे की हो जाना सी, पहले की हुआ जरा अभिनंदन पायलट हमने गिरफ्तार किया था, तो जरा सिर ते टोपी पा के हाई कोर्ट में आ गया। मैं उस दिन बड़ा शर्मिंदा हुआ। यकीन करो, ये मेरा ग्राही है। हमारी सर जी मियाँ वाली में ख़ानदानी दुश्मनियाँ भी हैं। जब मैंने इसको देखा ना कि बाल्टी डाल के आया हुआ है, और मैंने कहा यार ये इतना बुज़दिल आदमी। मैं शर्मिंदा हो के मैं ज़रा दूर हट गया। मैं कहा यार मेरे इलाके का बंदा है। हम तो लोग सीना तान के चले, कोई बहादुर नहीं भी होता, बुज़दिल ही हो गए, चलो नहीं होता। लेकिन वहाँ डरते नहीं हैं लोग, एक दूसरे के लिए जान देते हैं। जैसे केपी के पठान भी ऐसे ही हैं। लेकिन ये तो सर जी पता नहीं कितों का पठान है, मैनू नहीं समझ आती। इन्होंने वैसे ना एस इमरान खान की कहते हैं खोता खैल, ये खोता खैल है। ठीक है ना सर जी। बहरहाल इसके बहनोई हैं, बड़े बहादुर हैं। इनामुल्लाह नियाजी जहाज़ के आगे लेट गया था, नवाज शरीफ का सिपाही। हफीजुल्लाह नियाजी को आप रोज़ टीवी पे सुनते हैं। इसका भांजे को भी इसने, इमरान ने फंसा दिया अपने एहसान नियाजी को। वो भी बड़ा अच्छा आदमी है, एहसान नियाजी भी। लेकिन बहरहाल कोई बात नहीं सर जी, कोई बात नहीं जी। अमेरिका ने तस्दीक कर दी है, JD वैंस आ रहा है, ट्रंप का दामाद आ रहा है, वटकोफ आ रहा है, ये आ रहे हैं। और ईरान से अभी तस्दीक होनी है सर, ईरान से तस्दीक होनी है। ईरान पहले थोड़ा सा नाराज़ हो गया था, लेकिन आज कोई ताज़ा हमला अभी तक नहीं हुआ। रात को हमले हुए हैं, जो गुजर गई है ना रात, उसमें जो 250 बंदे शहीद हुए हैं, मैंने सुबह वाली वीडियो में बताया। लेकिन आज अभी इस वक्त तक जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, अब तक कोई हमला नहीं हुआ। बात का हमें नहीं पता क्या हो जाता है। तो अभी तक तो ईरान की तरफ से भी कोई ऐसे नहीं हुआ। और JD वैंस की एक पॉजिटिव बात आई है, उन्होंने कहा जी ये 10 पॉइंट में से अगर 3 पॉइंट की खिलाफ वर्जी हुई है तो चले 7 की नहीं हुई, तो आप इसको इस तरह देखें ना कि 7 पॉइंट की नहीं हुई, तो ये अच्छी बात है। तो ये अच्छी बात है सर जी। तो इस्लामाबाद में हाई अलर्ट है, छुट्टी है
اور آپ ادھر سے ترنول سے لاہور سے بھی جا رہے ہیں تو آپ کو کہیں ادھر ادھر وایا سے جانا پڑے گا، پشاور سے بھی، بلکہ 2 دن اسلام آباد آپ نہ جائیں تو بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ ہمارے جو وکیل ہیں وہ ویڈیو لنک کے ذریعے تقریر کر لیں جو بھی کرنی ہے۔ تو چیف جسٹس بھی ادھر لاہور ہائی کورٹ کے سپریم کورٹ بینچ میں آیا ہوا ہے، ادھر سپریم کورٹ بینچ کے لاہور میں جو رجسٹری ہے اس میں آیا ہوا ہے، سارے ججز تقریباً ادھر آئے ہوئے ہیں۔ تو یہ آئے تھے کچھ دنوں کے لیے، تو اسلام آباد 2 دن آپ نہ جائیں، پاکستان کا مزید نام روشن ہونے والا ہے۔ اچھا، جتنی بڑی یہ ہمارا نام روشن ہو رہا ہے نا، اتنی بڑی یہ ذمہ داری بھی ہے۔ اور ساجی ادھر امریکی وفد آ رہا ہے، ایرانی وفد آ رہا ہے، اور ساتھ بتا رہے ہیں چین کے اور سعودی عرب کے مبصر بھی آئیں گے، وہ بطور مبصر ساتھ بیٹھیں گے، ہوں گے، وہ بھی شامل ہوں گے مذاکرات میں۔ چین، روس، سعودی عرب سب کو آن بورڈ لیا ہے، ٹھیک ہے نا، سب کو آن بورڈ لیا ہے۔ اور یہ اسلام آباد اور پاکستان کی ماشاءاللہ شان میں اضافہ ہوا ہے۔ ہم سب آپ کو مبارکباد دیتے ہیں سر جی، مبارکباد دیتے ہیں، یہ بہت بڑی بات ہے اور یہ ہائی الرٹ ہے۔ اپنا آپ خیال رکھیں، اور پاکستان جنگ میں نہیں ہے لیکن سارا سیرا جو ہے وہ پاکستان کو سر آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے۔ پٹرول کی قیمت میں سر جی $3 کا اضافہ ہوا ہے، لیکن میں امید کرتا ہوں کہ آج شام کو شہباز شریف صاحب لازمی پٹرول سستا کریں گے۔ چلیں، پہلے ہم کہہ رہے تھے 60 روپے 100 روپے کریں، لیکن کام ہی کریں نا، چلے، کیونکہ ابھی بھی تھوڑا پٹرول ایسے ہو رہا ہے تو وہ انشاءاللہ فرق ضرور پڑے گا۔ آج ایران نے جو کہہ دیا ہے کہ بھئی ابنائے ہرمز جو مین جگہ جہاں سے پہلے جہاز آتے تھے نا، وہاں بارودی سرنگیں بچھی ہوئی ہیں، وہاں سے نہ آئیں، یہ نقشہ بھیج رہا ہوں، اس نقشے سے ایسے کر کے آپ آئیں۔ تعاون کر رہا ہے ایران، بھی تعاون کر رہا ہے۔ ایران تجھے سلام سر، ایران تو اس دنیا کا اس وقت بہادر ترین ملک ہے، اس وقت 21ویں صدی کا بہادر ترین ملک کون ہے؟ اگر سوال آ جائے، وہ مطالعہ پاکستان میں یا کسی اسٹڈی میں آ جائے نا، کسی امتحان میں، تو آپ نے کہنا ہے ایران، نعرہ تکبیر والا ایران، ٹھیک ہے سر جی۔ اتنی بڑی قربانی دینے کے باوجود بھی بچے تک سڑکوں پہ نکل آئے کہ آؤ ہمیں بھی تباہ کرو، پل تباہ کرنے ہمیں بھی کرو۔ اور یہ بات ہے۔ دوسرا جناب علی، جو کانگریس ہے امریکہ کی اور جو ریپبلکن ہے، اس بدمست ہاتھی کو روکو۔ اور میں نے صبح کہا تھا کہ ہم نوبل انعام اس ہاتھی سے نہیں لینا چاہتے، ٹرمپ سے، ہمیں دنیا دے۔ اب کہہ رہے ہیں کہ جناب فرانس نے بھی کہہ دیا ہے، 1-2 اور ملکوں نے بھی، کہ پاکستان کو انعام ملنا چاہیے، یہ کہہ دیا ہے۔ تو وہ ایران نے بارودی سرنگوں وغیرہ کا بتا دیا کہ ادھر ہم نے بچھائی ہوئی تھی، تو آپ سائیڈوں سے ہو کے نکل جائیں، ٹھیک ہے سر جی۔ فرانس نے کہا ہے کہ شہباز شریف صاحب کو اور عاصم منیر صاحب کو جو ہے نا نوبل انعام دینا چاہیے، ٹھیک ہے نا۔ تو بنتا ہے سر، پاکستان کا بنتا ہے، ہمارا جھنڈا اوپر ہو رہا ہے نا پاکستان کا۔ ہاں جی، تو یہ خبریں ہیں۔ اور اس کے علاوہ جناب پٹرول کا میں نے کہہ دیا کہ شہباز شریف صاحب ضرور انشاءاللہ کچھ نہ کچھ جو ہے نا وہ کریں گے پٹرول کے حوالے سے۔ اچھی خبر آپ کو آج امیدیں ملے گی، نہیں تو کل تو ضرور ملے گی نا، جمعے کو۔ تو عام طور پہ جمعے کو ہوتا ہے، لیکن جمعرات کو بھی کر سکتے ہیں۔ تو اگر شہباز شریف صاحب خود تقریر کرنے آئے تو سمجھ جانا کہ بھئی ریت ہونی ہے۔ تو یہ نشانی ہوتی ہے، شہباز شریف صاحب خود آ جائے تو یہ نشانی ہے، ٹھیک ہے۔ بہرحال سر جی، اس وقت ماشاءاللہ 78 سالہ تاریخ میں پاکستان کو اتنی کبھی کامیابی نہیں ملی جتنی اس وقت مل رہی ہے، اور امن بھی ہو رہا ہے۔ انسانوں کو ہم نے قتل ہونے سے، معرفت ہم جو ہے نا وہ بچ رہے ہیں پاکستان کے، اللہ بچانے والا ہے، لیکن معرفت بھی ہوتی ہے نا، مسبب الاسباب ہوتے ہیں نا سارے کام، تو وہ یہ ہو رہے ہیں۔ اور اب ہم یہ کہیں گے کہ جناب علی پٹرول سستا کرو، اور عدالت میں جو جمعے کی آپ نے چھٹی کی ہے ہفتے کی وہ بند کرو، سکول کھولو اور ہر چیز کو نارمل کرو۔ اور ہم یہ بھی سب دعا کریں گے، آمین آپ ضرور کہنا، کہ مستقل معاہدہ جنگ بندی کا ہو جائے، آپ کہیں آمین آمین، ٹھیک ہے جی، یہ بھی آپ نے کرنا ہے۔
جناب آپ کو تھوڑا سا باہر کا موسم بھی دکھا دیتے ہیں. یہ جناب کل بارش ہوئی ہے نا بہت زیادہ, تو یہ دیکھیں یہ بادل ابھی بھی پھر رہے ہیں, یہ آپ کو نظر آ رہے ہیں نا, کسی ٹائم بھی تھلے آ سکتے ہیں, ہالے اچھے اچھے ہوئے ہیں تھلے آ سکتے ہیں بالکل. یہ ٹھیک ہے. او اورنج ٹرین جا رہی ہے, نظر آ رہی ہے تمہیں, نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے, یہ ویو بھی دیکھ لینا آپ تھوڑا سا. ٹھیک.